بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ روحانیت کے جہاں سے آپ کا بھائی آپ کی خدمت میں آج ایک نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہے۔ دوستو، سب بہن بھائیوں سے یہ میری سب سے پہلے درخواست ہے کہ سب اللہ کے دربار میں حاضر ہو کے 2 رکعت نماز نفل توبہ کے پڑھیں، اور توبہ کے نوافل ادا کرنے کے بعد اللہ پاک سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، کیونکہ یہ جو بارشوں کا سلسلہ جاری ہے اور اس سے سیلاب آ رہا ہے، کتنے ہمارے بہن بھائی ہیں وہ اس ٹائم گھروں سے بے گھر ہو گئے ہیں اور بہت پریشانی کے عالم میں ہیں۔ بچے ہیں، بیٹیاں ہیں، بیٹے ہیں، مائیں بہنیں ہیں، مال مویشی ہے، تو بہت برے حالات ہیں۔ تو جو دوست مخیر حضرات ہیں جو ان کی مدد کر سکتے ہیں، جس طریقے سے بھی مدد کر سکتے ہیں اس طریقے سے ان کی مدد بھی کریں، اور ساتھ نوافل ادا کر کے اپنے لیے بھی ان کے لیے بھی دعا کریں۔ اور آج کا جو عمل جو میں پیش کر رہا ہوں، یہ بھی میں اسی مقصد کے لیے کر رہا ہوں کہ جو بہن بھائی سنیں وہ اپنے مسجد کے مولانا صاحب سے عرض کرے اور یہ عمل کریں۔ اگر سیلاب کی کیفیت ہے تب بھی، اگر بارش بہت ہو رہی ہے، مکان گر رہے ہیں، تب بھی اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے مولانا صاحب کو یہ بتا دیں کہ بھئی حضرت آپ ایسا کریں کہ نماز پڑھنے کے بعد اجتماعی طور پہ پوری جماعت جو ہوگی، جتنے بھی بندے ہوں گے نماز کے میں، اس نماز میں وہ یہ آیت مبارکہ میں آپ کو پڑھ کے ایک دفعہ سنا دیتا ہوں۔ سب سے پہلے سب کو کہیں کہ 3 بار درود پاک پڑھیں۔ جب سب 3 بار درود پاک پڑھ لیں تو اس کے بعد یہ آیت اگر سب کو آتی ہے تو ٹھیک ہے، نہیں آتی تو مولانا صاحب تھوڑے تھوڑے کر کے آگے آگے پڑھتے جائیں، پیچھے عوام پڑھتی جائے۔ ٹوٹل 21 بار، 21 بار پڑھنی ہے۔ آیت مبارکہ یہ ہے: وقیل یا ارض ابلعی ماءک ویا سماء اقلعی وغیض الماء وقضی الامر۔ بس یہ آیت مبارکہ اتنی سی، آگے آگے مولانا صاحب پڑھتے جائیں اونچی آواز میں، اور پیچھے مقتدی جتنے بھی ہوں گے وہ اونچی آواز میں 21 بار پڑھیں۔ جب 21 بار مکمل ہو جائے تو آخر میں پھر درود پاک پڑھیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد 3 بار درود پاک جب پڑھ لیں تو اس کے بعد اللہ کے حضور گڑ گڑا کے دعا کریں کہ مولا، یہ بارشوں کا سلسلہ لگاتار شروع ہے، اس سے سیلاب آ رہے ہیں، لوگوں کے مکان گر رہے ہیں، یہ سب ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہے۔ اللہ تو اپنا رحم فرما، اور اس بارش کی جہاں پہ ضرورت ہے اس بادلوں کو وہاں پہ لے جا، اور مولا کریم ہمارے اوپر رحم فرما، ہماری حفاظت فرما۔ اس طریقے سے دعا کریں تو انشاءاللہ العزیز ایک نماز کے ساتھ دعا کریں گے تو دوسری نماز سے پہلے اللہ اپنی رحمت فرما دے گا اور وہ اپنا کرم کر دے گا۔ تو اگر کوئی کمی بیشی رہ جائے تو دوسری نماز کے ساتھ، تیسری نماز کے ساتھ کوشش کریں کہ 3 دن یہ عمل لگاتار کرتے رہیں اور اللہ سے دعا مانگتے رہیں، تو اللہ پاک سب کی مدد فرمائے۔ ہماری بھی دعا ہے کہ اللہ پاک ان سب بہن بھائیوں کی مدد فرمائے اور سب پہ رحم فرمائے جو سیلاب میں کی تباہ کاریوں میں آئے ہوئے ہیں، اور اللہ پاک ان پہ کرم فرمائے۔ تو جزاکم اللہ فی الدارین خیرا کثیرا۔ یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ ویڈیو جتنی زیادہ سے زیادہ شیئر کر سکتے ہیں، واٹس ایپ گروپ پہ، فیس بک پہ، آگے پیچھے جہاں بھی آپ وہ اس کو شیئر کر سکتے ہیں، زیادہ سے زیادہ کریں تاکہ ہمارے بہن بھائیوں کا یہ بھی بھلا ہوگا، یہ بھی کار خیر میں حصے والی بات ہے۔ جزاکم اللہ فی الدارین خیرا کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔